नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज और मैं हूं आपका मेज़बान गालिब सुल्तान। नाज़रीन, गुज़श्ता दिनों रजब तैयब एर्दोगान का एक ऐसा बयान मंज़र आम पर आता है कि जो पूरे आलम इस्लाम में जिसके सबब तशवीश की लहर दौड़ जाती है। और नाज़रीन, उनके बयान में वो ये कहते हैं कि वो इसराइल के प्रेसिडेंट को तुर्की में वेलकम करते हैं और साथ में रजब तैयब एर्दोगान ये भी फरमाते हैं कि तुर्की इस बात का ख्वाहिशमंद है कि इसराइल के साथ उसके बेहतरीन तल्लुकात हों और हम इसराइल के साथ हर शोबे में, हर सिमत में, हर फील्ड में और हर जहत में ताउन करने के लिए तैयार हैं। हम चाहते हैं कि हर जनाब जो मामला है ना, उस पर तुर्की और इसराइल के दरमियान एक कंसेंसस हो और कॉर्पोरेशन हो। अब जैसे ही नाज़रीन ये बयान आता है तो पूरे आलम इस्लाम में एक गम की लहर दौड़ती है और दौड़नी भी चाहिए थी, क्योंकि रजब तैयब एर्दोगान के ऊपर अवाम जो है वो बड़ी उनकी तवक्कुआत हैं। उन्हें एक इस्लामिक लीडर के तौर पे प्रोजेक्ट किया जाता है और वो बड़े हद तक एक इस्लामी लीडर हैं भी। कश्मीर का मामला हो, फ़लस्तीन का मामला हो, इन मुद्दों के ऊपर वो बड़ी ज़ोरदार और दमदार आवाज़ उठाते हैं और पूरी दुनिया जहान में जहाँ भी किसी मुस्लिम मुल्क के साथ या किसी एक इंडिविजुअल के साथ ज़्यादती हो रही होती है तो वहाँ पर तुर्की, रजब तैयब एर्दोगान और इनका TRT मीडिया ये सभी इस्लाम का दिफा करने के लिए वहाँ पे पहुँचे होते हैं और बड़ा ज़ोरदार और दमदार दिफा करते हैं, जिससे एक बड़ी पुरजोर मजम्मत होती है और उसका माशरे के ऊपर, सोसाइटी की डायनामिक्स और ऑपरेट्स के ऊपर एक बड़ा ज़ोरदार असर पड़ता है। तो अवाम जो है इसी तरह से रजब तैयब एर्दोगान से मोहब्बत करते हैं और तुर्की से ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर बड़ी मोहब्बत पाई जाती है। फ़लस्तीनी अवाम उनसे मोहब्बत करती है। कश्मीरी अवाम जो है वो रजब तैयब एर्दोगान और तुर्की के नाम के ऊपर उनके अंदर एक ठंडक का एहसास होता है। लेकिन रजब तैयब एर्दोगान की ये हालिया स्टेटमेंट इस तरह नाज़रीन पूरे आलम इस्लाम का जो दिल है उसे तोड़ के रख दिया। अब नाज़रीन, इसके ऊपर माहिरीन का ये कहना है कि रजब तैयब एर्दोगान का ये जो बयान आया है, ये बयान एक बहुत बड़ी मजबूरी और एक बहुत बड़े प्रेशर के नतीजे में आया है। नाज़रीन, वो प्रेशर और वो मजबूरी क्या है? मामला कुछ यूँ है कि UAE ने तुर्की के अंदर $10 बिलियन की इन्वेस्टमेंट का ऐलान कर रखा था। दूसरी तरफ अगर आप UAE की तरफ आएँ तो UAE के इसराइल के साथ बड़े बेहतरीन तल्लुकात चल रहे हैं। UAE ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है। इन दोनों के दरमियान बड़ा एक बेहतरीन किस्म का कॉपरेशन चल रहा है। और जो हाल ही में यमनी हौसियों ने UAE के ऊपर हमला किया था तो उसके नतीजे में नफ्ताली बेनेट ने तो मज़ीद ही जो है वो सारी हदें पार कर दी तुर्की के साथ तल्लुकात कायम करने की। और उसने कहा कि जी, जो एक तो हम इस मामले की मजम्मत करते हैं, नफ्ताली बेनेट ने कहा, और दूसरा उसने कहा कि भाई UAE को अगर किसी भी किस्म की सपोर्ट चाहिए, असला चाहिए, इंटेलिजेंस जो सपोर्ट चाहिए, हमारा जो फ़ौजी सामान चाहिए, हमारे सिपाही चाहिए, हम जनाब जो है वो देने के लिए तैयार हैं। UAE बस एक दफ़ा इशारा करे सही। तो नाज़रीन, अब चूँकि UAE के इसराइल के साथ बेहतरीन तल्लुकात हैं, UAE का इसराइल के बगैर फ़िलहाल गुजारा हो नहीं रहा और साथ ही UAE ने तुर्की के अंदर जो है वो $10 बिलियन की सरमायाकारी करने का ऐलान कर रखा है। रही बात तुर्की की, तो तुर्की के एक तो डायरेक्ट ट्रेड रिलेशन है इसराइल के साथ और दूसरा इस वक्त तुर्की की इकानमी बहुत बुरे क्राइसिस में है। जो लीरा उनकी करेंसी है तुर्की की, वो भी एक बहुत बड़े बुरान का सामना कर रही है और तुर्की का जो करेंसी लीरा है वो डॉलर के मामले में अपनी वक़्त और अपनी अहमियत बिल्कुल खो चुकी है। तो अब जब तुर्की जो है उसकी इकॉनमी बैठ चुकी है, इसकी करेंसी जो लीरा है वो अपनी साख खो चुकी है, तुर्की को ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया है। और अब इस मौके के ऊपर अगर तुर्की इसराइल के साथ भी अपनी बिगाड़ लेता है तो उस सूरत में UAE जो है वो भी तुर्की के अंदर अपनी $10 बिलियन की जो इन्वेस्टमेंट है उससे हाथ रोक लेगा, क्योंकि UAE नहीं बर्दाश्त कर सकता कि इसराइल जो है उसे किसी भी मकाम के ऊपर डिच करवाया जाए। और दूसरी तरफ तुर्की की डायरेक्ट जो इसराइल के साथ ट्रेड है, जो इकोनॉमिक उनका जो कॉर्पोरेशन चल रहा है, वो भी बहुत बुरी तरह से मुतासर होगा। और इस वक्त तुर्की ऐसी सूरत हाल में नहीं है कि ये इन दो बहुत बड़े बहरानों, यानी इसराइल के साथ ख़राब रिलेशन और UAE के साथ ख़राब रिलेशन, इसका फ़िलहाल तुर्की जो इकॉनमी है वो मुतहम्मिल नहीं हो सकती। तो इसलिए रजब तैयब एर्दोगान ने मजबूरी के तहत, चूँकि UAE से भी $10 बिलियन की इन्वेस्टमेंट लेनी है और UAE के बेहतरीन तल्लुकात हैं इसराइल से, अगर इसराइल के साथ भी तल्लुकात ख़राब होते हैं तो डायरेक्ट नुकसान होगा इसराइल के साथ जो तुर्की की ट्रेड चल रही है, और दूसरा UAE भी अपनी $10 बिलियन की इन्वेस्टमेंट से हाथ खींच लेगा। तो इसलिए नाज़रीन, रजब तैयब एर्दोगान ने मजबूरी के तहत और प्रेशर के तहत ये बयान दिया कि जिसमें उन्होंने इसराइल के प्रेसिडेंट आइज़ैक हेर्ज़ोग को तुर्की में आने की दावत दी और बड़ा वार्म वेलकम किया। नाज़रीन, वेलकम करने के भी कुछ तरीके होते हैं, उसकी कुछ गर्मजोशी का एक मयार होता है। एक वेलकम वो होता है कि जो वज़ारत ख़ारजा की तर्जुमान जो होता है वो एक वेलकमिंग स्टेटमेंट देता है। एक वेलकम वो होता है कि जो वज़ारत ख़ारजा ख़ुद उसकी स्टेटमेंट देती है। और एक वेलकम वो होता है कि जो हेड ऑफ़ द स्टेट, किसी भी मुल्क का सरबराह, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर हो या प्रेसिडेंट हो, वो ख़ुद एक स्टेटमेंट देता है कि भाई हम फ़लाँ सरबराह को वेलकम करते हैं। तो नाज़रीन, रजब तैयब एर्दोगान ने ये जो स्टेटमेंट दी है ये उन्होंने अपनी ज़बान से अदा किया है, यानी ना तो उनके तर्जुमान ने, ना तो फ़ॉरेन मिनिस्टर ने ये बयान दिया है और ना ही फ़ॉरेन मिनिस्टर के तर्जुमान ने ये बयान दिया है, बल्कि रजब तैयब एर्दोगान ने ख़ुद अपने
ज़बान سے اور اپنے لبوں سے یہ جملے ادا کیے ہیں کہ ہم ویلکم کرتے ہیں اسرائیل کے پریزیڈنٹ کو۔ اب ناظرین، جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ ترکی کا یہ جو بیان ہے، رجب طیب اردوغان کے یہ جو بیانات ہیں اسرائیل کے ساتھ بہترین تعلقات کے، یہ صرف مختصر مدتی ہیں اور کچھ مجبوریوں کی بنیاد کے اوپر دیے گئے ہیں، اور اسرائیل بھی اس بات کو بہت بخوبی طریقے سے سمجھتا ہے کہ یہ جو حالیہ رجب طیب اردوغان نے تھوڑی بہت لچک اور محبت کا مظاہرہ کیا ہے، یہ صرف اپنے وقتی مفادات اور اپنے وقتی مالی مفادات کی بنیاد کے اوپر یہ بیان ہوئے ہیں۔ لانگ ٹرم میں ترکی اور اسرائیل کے درمیان کوئی بہترین تعلقات اور ان کے درمیان اچھی ٹائز اور ٹریڈ ریلیشن کے کوئی امکانات نہیں ہیں، اور یہ بات ناظرین اسرائیل کا بچہ ہر جوان، ہر عورت اور ہر بوڑھا جانتا ہے۔ ناظرین، اس کا ثبوت یہ ہے کہ ٹائمز آف اسرائیل، جو کہ اسرائیل کا اپنا اخبار ہے، اس کے اندر ایک نوجوان نے حال ہی میں ایک بلاگ لکھا ہے، اور اس آرٹیکل میں اس نے بہت سارے پہلوؤں کو، بہت سارے معاملات کو، اسرائیل کی انسیکیورٹیز کو کور کیا ہے، اور بڑی ایک بہترین قسم کی اسٹریٹجی پیش کیا ہے کہ کیسے، کس صورت سے جو اسرائیل ہے وہ اپنا دفاع کر سکتا ہے۔ ایک تو ناظرین اس نوجوان نے کہا ہے کہ جو پاکستان اور ترکی ہیں، یہ دو ملک اسرائیل کے لیے فیوچر تھریٹس ہیں، یعنی فی الوقت سر دست اور فی الفور اسرائیل کو ان دو ممالک سے کوئی خطرہ نہیں ہے، نہ تو ترکی اسرائیل کے اوپر حملہ کرے گا اور نہ ہی پاکستان اسرائیل کے اوپر حملہ کرنے کا کوئی ارادہ رکھتا ہے، لیکن مستقبل میں پاکستان اور ترکی یہ دونوں ممالک اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ اور بہت بڑا تھریٹ ثابت ہو سکتے ہیں۔ اور مزید ناظرین انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس حوالے سے اس نوجوان نے کہا ہے کہ اسرائیل کو اپنی پلاننگ کرنی ہوگی، اپنی کوئی حکمت عملی تیار کرنی ہوگی، کوئی نہ کوئی منصوبہ بندی ضرور کرنی ہوگی، اور پاکستان اور ترکی کی جانب سے کبھی بھی ٹھنڈی ہواؤں کی امید جو ہے یہ اسرائیل کو نہیں لگانی چاہیے۔ مزید اس نوجوان نے ناظرین لکھا ہے کہ جو ایران ہے یہ اس وقت فی الفور اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑی خطرے کی گھنٹی ہے۔ ایران اپنے نیوکلیئر پروگرام کے اوپر کام کر رہا ہے، ایران کی بہت ساری پراکسیز ہیں، حزب اللہ ہے، اگر آپ شام میں جائیں تو وہاں پہ حیدریون، فاطمیون اور زیدمیون بہت ساری بریگیڈز ہیں، ایران کی پراکسیز ہیں، مڈل ایسٹ کے اوپر ایران کا انفلوئنس ہے، اور ایران جو ہے وہ پراکسیز کی وار لڑنے میں بہت بڑا ماہر ہے، اس نے اسرائیل کو ہر طرف سے گھیر لیا ہے، تو اس لیے ایران جو ہے اس کا اسی وقت، اسی لمحے فی الفور کوئی نہ کوئی حل جو ہے وہ نکالنا چاہیے، یہ ناظرین کہنا اس نوجوان کا۔ مزید اس نے کہا کہ جو افغانستان ہے وہاں پر افغان طالبان جو ہیں انہوں نے کنٹرول سنبھال لیا ہے، وہ کٹڑ ہیں، وہ بہت اسلامی ہیں، وہ بڑے دیندار ہیں، وہ اسلام کے اوپر سمجھوتا نہیں کریں گے، وہ کسی بھی اسلامی ملک، کسی بھی اسلام کے انڈیویجول کے اوپر دنیا جہان میں کہیں بھی ہو رہے ظلم کو برداشت کبھی بھی نہیں کریں گے۔ تو لہٰذا طالبان جو ہیں ان کی حکومت سے بھی اسرائیل کو بہت بڑا خطرہ ہے، اور طالبان کے اندر یہودیوں کے لیے بہت بڑی نفرت ہے، اور ہماری گزشتہ جو کارروائیاں ہیں اور ہم نے گزشتہ جو جنگیں لڑی ہیں اور گزشتہ جو ہم نے مسلمانوں کا اندھا دھند خون بہایا ہے، اس کا بدلہ بھی جو ہے وہ طالبان نے لینا ہے، اور اس کی آگ بھی ان کے اندر بھڑک رہی ہے۔ تو اس کے اوپر ناظرین اس نوجوان نے لکھا کہ دنیا کے 4 ممالک یعنی پاکستان اور ترکی یہ فیوچر تھریٹس ہیں، فی الحال ان سے کوئی نقصان نہیں ہے، لیکن مستقبل میں اسرائیل کو ان سے بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے، اور یہ بہت بڑا خطرہ ثابت ہو سکتے ہیں اسرائیل کے لیے۔ ایران کے بارے میں اس نے کہا کہ اس سے تو ابھی اور اسی وقت خطرہ ہے، اور اس کا کوئی نہ کوئی جو ہے وہ حل نکال کے بیٹھ جائیں۔ مزید طالبان کے بارے میں انہوں نے کہا کہ یہ وہ ملک ہے کہ جو مستقبل میں جا کے اسرائیل کے لیے بہت بڑا خطرہ بن سکتا ہے، کیونکہ فی الحال وہاں پہ ہیومینیٹیرین کرائسس ہے، فی الحال وہاں پہ اکنامک کرائسس ہے، ان کو اپنا ملک چلانے کے لالے پڑے ہیں، ارد گرد پوری دنیا کے اوپر فی الحال ان کی کوئی توجہ نہیں ہے، لیکن جب افغانستان ایک مضبوط ملک بن جائے گا، جب افغانستان کے اوپر طالبان کی گرپ اور گرفت مضبوط ہو جائے گی، اس کے بعد ان کا اگلا ہدف جو ہے وہ اسرائیل ہوگا۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ 4 ملک اسرائیل کے لیے بہت بڑا خطرہ ہیں۔ رہی بات عرب ممالک کی، تو اس کے اوپر اس نوجوان نے کہا کہ جو عرب ممالک ہیں یہ اسرائیل کی مٹھی میں ہیں، ان سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے، ان کے اوپر ہمارا کنٹرول ہے، ہمارا رسوخ ہے، ہماری اجازت کے بغیر یہاں پہ کوئی بندہ پر بھی نہیں مار سکتا، اور یہ جو ہیں یہ ہمارے مرہون منت ہیں، اور ہمارے اوپر ان کا انحصار ہے۔ جیسے یو اے ای کو حالیہ ہماری ضرورت پڑی تو ہم نے ان کی مدد کی، ان کے ساتھ ہمارے جو ملٹری کے جو اکوپمنٹس ہیں وہ بھی ہم سے مانگتے ہیں، لہٰذا عرب ممالک سے ہمیں کوئی خطرہ نہیں ہے، ان کے ساتھ ہماری بہترین دوستی ہے، دوستی رہے گی، مستقبل میں بھی ان سے کوئی تھریٹ نہیں ہے۔ عن قریب بہت سارے عرب ممالک کچھ نے تسلیم کر لیا ہے، کچھ تھوڑے بہت عرصے بعد تسلیم کر لیں گے، لیکن یہ جو 4 ملک ہیں جس میں پاکستان اور ترکی فیوچر تھریٹس ہیں، ایران فی الفور تھریٹ ہے، اور طالبان، ان سے مستقبل بعید میں اسرائیل کو بہت بڑا نقصان جو ہے وہ لاحق ہو سکتا ہے۔ تو یہ ناظرین کہنا تھا اس نوجوان کا۔ تو اس سے آپ یہاں پہ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ترکی کے ساتھ جو ریلیشن ہے اسرائیل کا وہ کتنے کو طویل ہو سکتے ہیں، یا وہ کتنے ایک بہترین سمت میں گامزن ہو سکتے ہیں۔ اور یہ بات ناظرین ترکی بھی جانتا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے کبھی بھی استوار نہیں ہو سکتے، اسرائیل بھی جانتا ہے کہ ترکی جو ہے وہ ان کا کبھی بھی بیسٹ الائے نہیں ہے، بیسٹ بڑی نہیں ہے۔ فی الحال وقتی طور پہ کچھ مجبوریاں ہیں جن کی وجہ سے ترکی جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ اس کے بہترین تعلقات ہیں۔ ناظرین اس سارے معاملے کے اوپر آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا رجب طیب اردوغان ایک منافق شخص ہیں؟
کیا وہ ہپوکریسی کا مظاہرہ کرتے ہیں؟ کیا وہ ہر طرف جو ہے وہ حساب پورا کر لیتے ہیں اور بڑی مصلحت کے تحت چلتے ہیں، یا کہ فی الحال ان کے پر پھنسے ہوئے ہیں یا ان کی مجبوریاں ہیں جن کی وجہ سے وہ اسرائیل کے ساتھ اس طرح کے تعلقات اور اس طرح کے بیانات دینے پر مجبور ہیں؟ اس کے اوپر ناظرین آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا ترکی اسلام کے ساتھ مخلص ہے یا کہ یہ ایک منافق سٹیٹ ہے؟ اس کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان غالب سلطان کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔